بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں سائمہ نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں آواز اردو۔ اس وقت بارشوں اور سیلاب کا جو سلسلہ چل رہا ہے، اس میں بہت سے مریضوں کو اسکن کی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مطلب کہ بی گھنٹی برقرار ہے۔ سیلاب جو ہے، سیلاب زدگان جو متاثرین ہیں ان میں اب آگے جا کے اسکن کی بیماریاں آنے والی ہیں، اور بارشوں میں بھی اسکن کی بیماریاں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں اسکن اسپیشلسٹ بڑے معروف ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر سلمان حسیبی ہمیں بتائیں گے کہ اسکن کی بیماری کے حوالے سے اب جو آگے جا کے بارشوں کا سلسلہ آ رہا ہے، اس میں اسکن کی بہت سی بیماریاں آتی ہیں، اور یہ جو سیلاب ہے اس میں بھی اسکن کا بڑا مسئلہ آ رہا ہے، تو تھوڑا سا ہمیں یہ بتائیے گا۔ اسٹارٹنگ فرام مور سیویئر ڈیزیز جن سے بچنا ضروری ہے میرا خیال اسکن کے ساتھ ساتھ سب سے پہلے یہ ہے کہ جو ہیزے کی بیماری ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، ٹائیفائڈ بڑھ جاتا ہے، ڈائسینٹری پیچز، معدے کے امراض، بخار جس میں ٹائیفائڈ ملیریا ہے، ملیریا، ڈینگی، یہ ساری چیزیں بڑھ جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسکن انفیکشنز، نمی کا موسم ہے، سیلاب ہے، اور جب فضا میں نمی زیادہ ہوتی ہے اور یا فلڈ جاتے ہیں تو جو ٹرانسمیشن آف انفیکشن ہے، پھیلاؤ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ واٹر ایکٹس ایز اے میڈیم اینڈ سپورٹس دا اسپریڈ آف انفیکشن۔ تو جو اسکن کے پرٹیکولر بھی ایشوز ہیں، اس میں فنگل انفیکشن اس موسم میں جنرلی بہت زیادہ ہے، اوپر سے نمی زیادہ آ گئی ہے۔ بیکٹیریل انفیکشن اسکن کو بہت زیادہ نقصان دیں گے، خصوصی بچوں کو، اور وائرل انفیکشن کے بھی ہونے کا خطرہ ہے۔ تو اس کے لیے یہی ہے کہ لوگوں کو بیماری آنے سے پہلے آگاہ ہونا ضروری ہے تاکہ وہ اپنے آپ کو سے بچا سکیں۔ بالکل ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیں کہ اس وقت جو یہ بہت زیادہ اسکیبیز کا پیشنٹ ہے، بیسیکلی اسکیبی ہے کیا؟ اسکیبیز بیسیکلی چھوٹے چھوٹے جرثومے ہیں یا وہ جاندار ہیں جو عام آنکھ سے شاید نظر نہیں آتے، لیکن یہ ایک فرد سے دوسرے فرد تک جو ہے ان کا پھیلاؤ بہت زیادہ ہے۔ اگر گھر میں کسی ایک شخص کو ہے تو وہ تمام افراد کو چند ہی دنوں میں ہو جاتی ہے، اور اس موسم میں خصوصی طور پہ نمی ہے، ہیومیڈیٹی ہے، دھوپ نہیں لگ رہی، تو جو فومائٹس ہیں گھر میں، چادریں، تکیے، بستر، ان کے اوپر جب یہ لگ جاتا ہے تو وہاں سے نکلنا یا نکالنا اس کو مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس موسم میں خصوصی طور پہ جب دھوپ نہیں ہے تو اس کا پھیلاؤ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، تو یہ جہاں باقی انفیکشن بہت زیادہ ہیں تو اسکیبیز جو ہے وہ بھی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اور اس بیماری کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے کہ جب تک گھر کے تمام افراد کو آپ ٹریٹ نہیں کریں گے، وہ جو بیمار ہیں اور وہ جو نہیں ابھی بیمار ہیں، وہ جن کو علامات آنا شروع ہو گئی ہیں اور وہ جن کو ابھی علامات نہیں ہیں، تمام بیک وقت اگر علاج نہیں کریں گے تو اس سے نجات ممکن نہیں ہے۔ اور اس کی جو دوائی ہے وہ تو شاید 400-500 روپے کی ہوگی، لیکن میں نے ایسی فیملیز دیکھی ہیں جو سال سے اس کا شکار ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بڑے اسٹرکٹ حفاظتی تدابیر، اسٹرکٹ جو پریکاشن ہے وہ نہیں کرتے۔ کوئی نہ کوئی گھر کا ایک فرق کہہ دیتا ہے کہ میرے کو خارش نہیں ہے، میری دوائی نہیں دے، کوئی چادریں دھونے سے، تو جو اس کے میئرز ہیں وہ آل ایٹ ونس کرتے ہیں، سارے گھر کی چادریں، تکیے، بستر دھونے پڑتے ہیں، آپ کو تمام افراد کو اکٹھی دوائی لگانی پڑتی ہے، سب کے کپڑے اکٹھے دھونے پڑتے ہیں۔ تو یہ آپ نے بڑا اہم سوال کیا، اور اس کے اوپر لوگوں کی جو ہے اویئرنیس بہت ضروری ہے۔ سارا خارش کر کر کے لوگوں نے اپنے جسم جو ہے نا خراب کیے ہوتے ہیں، لیکن بار بار ڈاکٹرز بدلیں گے، بار بار ادھر ادھر جائیں گے، لیکن جو حفاظتی تدابیر ہیں، جو پریکاشنری میئرز ہیں، جو بیماری کا طریقہ علاج ہے وہ نہیں کرتے، جس کی وجہ سے سال تک فیملیز محلوں کے محلے اس کے بہت ہے۔ برسات کا موسم ہے اور پانی جو ہے اس سے فنگل انفیکشن ہو سکتا ہے، خاص طور پہ پاؤں میں اور ہاتھوں کی انگلیوں میں بھی ہو سکتا ہے۔ فنگس کا جو پھیلاؤ ہے، نشو و نما ہے، وہ آپ نے پڑھا ہے، کوئی بھی ہے، چاہے وہ پھپھوندی جو پھول پہ لگتی ہے، دیواروں پہ لگتی ہے، اور اسی طرح اس ہیومیڈیٹی میں ان کا پھیلاؤ بڑھ جاتا ہے۔ تو نمی کا موسم ہے، اور جہاں پہ بھی اسکن پہ ہلکے سے بھی ریشز آئیں گے، اسکن سینسٹیو ہو جائے گی، وہاں پہ فنگل انفیکشن کے پھیلاؤ کا چانس بڑھ جاتا ہے۔ وہ لوگ جو پسینے میں رہتے ہیں، جن کی اسکن سینسٹیو بھی ہوتی ہے بہت زیادہ پسینے کی وجہ سے، اور پھر نمی بھی ہوتی ہے، وہاں پہ فنگل انفیکشن ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ وہ لوگ جو امیونو کمپرومائزڈ ہیں، ڈائبیٹک ہیں، کوئی لوگ ایسی بیماری کا شکار ہے جس سے بھی مدافعت کم رہتی ہے، ان کو فنگل انفیکشن بڑھ جاتا ہے۔ اور آج کل جنرلی جو موسم ہے یہ بھی ایسا ہے کہ اس میں فنگل انفیکشن کے چانسز ادروائز بھی بہت زیادہ ہے۔ اگین فنگل انفیکشن از ون آف دوز ڈیزیز جن کا بڑا سستا علاج ہے لیکن بڑا مشکل ہے۔
آپ کو بڑی پریکاشنس کرنی پڑتی ہیں, آپ کو تمام خیال صفائی کا رکھنا پڑتا ہے, آپ کو اپنی احتیاط باروں کا مہینہ مہینہ دینی پڑ سکتی ہیں, جو لوگ اکثر مس کر جاتے ہیں. تو یہ وہ بیماریاں ہیں جو نہ صرف یہ کہ ان کو اپنے ٹریٹ کرنا مشکل ہوتا ہے بلکہ دوسروں کو پلانے کا بس ہے. جو اس کی میڈیسن ہے, جو اس کو حفاظتی تدابیر آپ کہہ رہے ہیں استعمال اختیار کریں, اس میں میڈیسن بھی بہت مہنگی ملتی ہے اسکن کی خاص طور پر. جیسے وہ سن بلاک ہے, وہ بھی اتنا مہنگا ملتا ہے, لوگ کیسے اس کو دیکھیں جو تو ڈیزیز سائڈ کی ٹریٹمنٹ ہے, بیماریوں کی ٹریٹمنٹ نہیں وہ اتنی مہنگی نہیں ہے. جو سن بلاکس ہیں یا سیرمس ہیں یا اسکن کیئر کے پروڈکٹس ہیں وہ رینج ہے. تو لوکل پروڈکٹس جو ہیں بڑی سستی بھی ہیں. سن بلاک ایسے بھی ہیں 300 400 500 600 سے شروع ہو جاتا ہے. کوئی آپٹیمم اچھا ہے 15 سے ہے اور لوگ 10,000 کے بھی لے, یہ تو آپ کی چوائس ہے. لیکن جو اچھا سن بلاک ہے وہ 1000 کی رہے گی, اور جو اگر آپ افورڈیبل چاہتے ہیں تو وہ 500 کا جاتا ہے. الرجی بہت زیادہ ہو رہی ہے, کیسے بچا جائے, کیسے پتہ چلے گا؟ کیونکہ یہ سالوں سال سے لوگوں پہ الرجی ہوتی ہے لیکن ان کو پتہ نہیں چلتا یہ کس چیز سے. ابھی الرجی تمام چیزوں کو آپ مجموعہ کہہ لیے کاز بن سکتی ہے, جس میں سے ہم نے کچھ ابھی ڈسکس کی انفیکشنس, اور جو بھی لوگوں کو عام الفاظ میں لوگ ہر اس چیز کو الرجی کہتے ہیں جو خارش کرتی ہے. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کی کاز کیا ہے, انفیکٹو کاز ہے, اٹومیون کاز ہے, یا کوئی اسکن ایشو ہے, ڈرماٹائٹس ہے, ایگزیما ہے, کیا ہے. تو جب تک اس کو ڈائگنوز, اب لوگ کیا کرتے ہیں جیسے ہی الرجی ہوئی وہاں سے جا کے بیٹھ ساتھ ہی لوگوں کو خود یاد ہو گیا کہ ریجکس نہیں, تو پھر سالہ سال اس کو لے کے جاتے ہیں. الرجی کی کاز کو ڈھونڈ کے اس کا ٹریٹ کیا جائے تو بڑا آسان ہے, افورڈیبل ہے, اور اسکن کی بیماریوں کا علاج کرنے لگے. ڈاکٹر صاحب یہ جو سیلاب سے متاثرہ لوگ ہیں اس وقت, چونکہ سیلاب چل رہا ہے, بارشیں بھی ہو رہی ہیں, تو کوئی احتیاطی تدابیر بنائی؟ میرا خیال یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آج کل سوشل میڈیا کا بھی دور ہے, اپلیکیشنز بھی ہیں, اویئرنیس بہت ضروری ہے. کہ سیلاب پہلی بات ہے کہ آپ اس سائڈ پہ ہیں, جیسے لاہور میں کچھ سوسائٹیز میں پارکوں میں آئے ہیں سیلاب, لوگوں کو پہلے اگر پتا ہوتا اویئر ہوتے ہیں تو وہ تیار ہوتے ہیں. تو یہ ہے کہ لوگوں کو اپنے رکھا جائے, گورنمنٹ کی طرف سے بھی لوگ بھی ہوتے ہیں تاکہ وہ اپنی تیاری کر سکیں, اپنا کھانے پینے کا سامان جو ہے اس کو پہلے ہی اب وہ سارے ایکسپوز ہوئے ہیں, گندے پانی کو ایکسپوز ہوئے ہیں, ان کے کپڑے ایکسپوز ہو گئے ہیں. تو اگر ارلی وکیٹ کرا لیا جاتا تو اسکن ایشوز ہیں یا ہیلتھ ایشوز ہیں وہ نہ آتے. دوسرا یہی ہے کہ اگر ہو سکے جو محفوظ علاقے ہیں ڈرائی رکھیں اپنے کھانے پینے کی چیزوں کو, جو ہے سیلاب کے پانی سے دور رہیں, کوشش کریں گھروں میں رہیں. اور آج کل جو ہے آپ کی خوراک کی جو خوراک کی ہائیجین ہے اس کو بھی بڑا اہم ہے. ابلی ہوئی چیزیں, صاف ستھری چیزیں ہیں, کیونکہ ہر چیز جو ہے کنٹامینیٹڈ ہونے کے چانسز مکھیوں سے, مچھروں سے, یہ ساری چیزیں آپ کو پتہ ہے بڑھ گئے ہیں, تو اس سے بچا اس طرح. ڈاکٹر صاحب میرا آخری سوال, ساری خواتین سننا چاہتی ہیں بلکہ مرد بھی سننا چاہتے ہیں, رنگ گورا کرنے کی کوئی کیا تدابیر ہے, کیسے سیلاب والے لوگوں کو مثال میں رنگ گورا کریں گے انشاءاللہ. رنگ گورا کرنے میں سب سے اہم یہ ہے, جو ایک چیز میں کہتا ہوں جنرل بٹس ہے, رنگ گورا کرنا سے اتنا اہم نہیں ہے جتنا آپ اپنی اسکن کو ایون ٹون رکھنا ضروری ہے, اس کا ٹیکسچر اچھا رکھنا ضروری ہے, اس کے گلو کو پرزرو کرنا ضروری ہے. سن بلاک کی آپ نے بات کی تھی, تو سن بلاک امپورٹنٹ, باقی ساری چیزیں بعد میں. اگر آپ ڈیلی سن بلاک لگا کے دن میں جا رہے ہیں, اپنے اسکن کا تحفظ کر رہے ہیں, تو آپ رنگ گورا ہونے کا 50% کام کر رہے ہیں. اور اگلا 20% کرنا چاہتے ہیں تو سن بلاک 2 دفعہ کر دو, باقی 30% جو ہے وہ سیریلز ہیں, پروسیجرز ہیں. ناظرین اس وقت جو سیلابی صورتحال اور بارشوں کی وجہ سے خاص طور پہ اسکن کا خاص خیال رکھنا چاہیے, اور حفاظتی تدابیریں تو اختیار کرنی چاہیے, لیکن ڈاکٹر سے بھی رجوع کرنا چاہیے. آپ اپنے کمنٹ سے ہمیں آگاہ کیجیے گا, دیکھتے رہیے, اور تب تک کے لیے اللہ حافظ.